نہ خندر کمان باقی ہے ادھر ہر ایک لہن میں زبان باقی ہے ذرا پورا مجمع محبت کے ساتھ لے لے یا حسین یا حسین ادھر نذیر نہ خندر کمان باقی ہے محمود بھائی ادھر نذیر نہ خندر کمان باقی ہے ادھر ہر ایک لہن میں زبان باقی ہے اور عجیب جنگ ہے یہ جنگ کے چلنے ساتھ ہوا جو قتل رہی خاندان باقی ہے عجیب جنگ ہے عجیب جنگ ہے یہ جنگ کربلا ہوا جو قتل وہی خاندان باقی ہے اچھے ماحول میں شیخ بھائی بھائی آپ کی دعائیں چاہتا ہوں علامہ محمود عالم صاحب اللہ مولانا فضا محمد شاہدی صاحب اللہ مشاہد بھائی کہ تم مصطفیٰ کو یاد نہ کرنا نماز میں اب آپ اعتراض کریں گے علامہ محفوظ عالم صاحب سے پوچھیں گے علامہ فدا محمد مشاہدی صاحب سے کہ مصطفیٰ کو نماز نہیں یاد کریں اس کو یاد کریں لیکن جب پورا مصرع آپ سماعت کریں گے تو انشاءاللہ آپ خود سمجھ جائیں گے کہ تم مصطفیٰ کو یاد نہ کرنا نماز میں یہ کہہ کے ایک مولوی شیطان تم مصطفیٰ کو یاد نہ ماشاءاللہ سب سنتی صحیح لقیدہ مسلمان بھائی بیٹھے ہیں کہ تم مصطفیٰ کو یاد نہ کرنا نماز میں یہ کہہ کے ایک مولوی شیطان ہو گیا اور میں نے نبی کو یاد کیا جب نماز میں تو کعبہ میری نماز میں قربان ہو گیا میں نے نبی کو یاد کیا جب نماز میں تو کعبہ میری نماز پہ قربان ہو گیا آپ دیکھ رہے ہیں میرے نور پر خطیب اہل سنت خطیب نوجوان خطیب الہند حضرت علامہ فضا محمد مشاہدی صاحب تشریف رکھتے ہیں آئیے ہم نعرہ تکبیر و نعرہ رسالت کے فضاؤں پہ کر لیتے ہیں